के हवाले से जानेंगे कि हज़रत हनूक कौन थे, हज़रत हनूक ने क्या पैगाम दिया लोगों को, और हज़रत हनूक आसमान पर क्यों उठा लिए गए, क्या रीज़न थी, क्या वजह थी कि हज़रत हनूक को खुदा ने आसमान पर उठा लिया ज़िंदा। तो आज हम इन सारी बातों पर ध्यान देंगे। तो हज़रत हनूक का जो वाक़या है वो बाइबल मुक़द्दस में तकवीन की किताब 4 बाब की 17वीं आयत से तकवीन 5 बाब 21 ता 24 आयत तक हम इनके वाक़े को देखते हैं, कि उस माहौल को देखते हैं और इस बात को सीखते हैं कि हज़रत हनूक कितने साल तक ज़मीन पर रहे। तो हज़रत हनूक जो है 365 साल ज़मीन पर रहे, 365 साल ज़मीन पर रहे। हज़रत आदम के 2 बेटों का जिक्र हम पढ़ते हैं तकवीन की किताब में, और जिन्हें कैन एंड एबल यानी कि काइन और हाबल कहते हैं। और आप ये जानते हैं कि काइन ने हाबल को कत्ल कर दिया। कत्ल की रीज़न भी आप जानते हैं, क्योंकि खुदा ने हाबल की कुर्बानी को कबूल किया लेकिन काइन को कबूल नहीं किया, उसके हदिया जात को कबूल नहीं किया, और जेलसी की वजह से इसने अपने भाई को मार दिया। लेकिन खुदा ने काइन से ये वादा किया कि मैं आपको बिल्कुल भी नहीं मारूंगा, अगर कोई आपको मारेगा, आपको देखेगा, क्योंकि काइन ने कहा था कि मुझे अगर कोई देखेगा तो वो मुझे मार देगा। तो खुदा ने कहा कि अगर कोई आपको मारेगा तो मैं आपके खून का उससे बदला लूँगा। तो अब हम चूँकि हाबल तो नहीं है, वो तो शहीद हो गए, अब काइन की औलाद में हज़रत हनूक है, लेकिन ये वो वाले हनूक नहीं है जिनकी आज हम बात करने लगे हैं। लेकिन ये मैंने इसलिए लिखा ताकि मैं पता हो, एनिक है, इराद है, महजुल है, मैशुल है। और आगे जब हम देखते हैं ना हज़रत आदम और हवा को, तो इनमें से इनकी औलाद थी यानी कि हाबल की जगह पे, और सेत के बेटे थे यानी कि 5 के बाद, जैरट के बाद हनूक आते हैं, और हनूक के बाद ये आते हैं मैतुसला, और फिर लामक, और फिर हज़रत नूह आते हैं। हज़रत नूह के परदादे के बाप थे हज़रत हनूक, यानी कि हज़रत नूह जो हैं उनके परदादे के जो बाप थे उनका नाम था हज़रत हनूक, और ये सेत की नस्ल में से एक हनूक है जो काइन की नस्ल में से हैं। लेकिन हम काइन की नस्ल में से हनूक की बात नहीं कर रहे जो कि काइन की डायरेक्ट औलाद थे। अब 2 हमारे पास लोग हैं, 2 औलादें हैं, जनरेशन हैं अलग अलग, एक काइन से चल रही है और एक हज़रत सेत से चल रही है। और जब हज़रत सेत की औलाद में से हज़रत हनूक पैदा हुए तो तब के ज़माने में था क्या? खुदा का कलाम कहता है कि तब के ज़माने में खुदा ने उन फरिश्तों को जिन्हें निकाल दिया गया था, जिनकी आसमान पर लड़ाई हुई थी, जिस लड़ाई में यीशु मसीह ने हिस्सा भी लिया था, उस लड़ाई के बाद आसमान से इन फरिश्तों को जब गिरा दिया गया तो ये फरिश्ते इस ज़माने में लोगों के अंदर आए, यानी कि ज़मीन पर आए। और लिखा है खुदा के कलाम में कि खुदा के बेटों ने इंसान की बेटियों से शादी की। तो अब ये खुदा के बेटे कौन से हैं और इंसान की बेटियां कौन सी हैं, ये आदम की बेटियां कौन सी हैं? ये 2 अलग चीज़ें हैं जिन्हें हम देखते हैं कि कैसे पता चलेगा। असल में सेत के बेटे यानी कि जो सेत की औलाद है जिसमें हज़रत हनूक है, वो तमाम के तमाम खुदा के बेटे कहलाते हैं, और जो काइन की औलाद है वो तमाम के तमाम कहलाते हैं आदम के बेटे। तो सेत के
بیٹوں نے آدم کی بیٹیوں سے شادی کی، لیکن جبار کیسے پیدا ہوا؟ اس وجہ سے کیونکہ باغ عدن میں حضرت آدم اور اماں حوا نے جو خوراک استعمال کی، خدا کے ساتھ جو وہ رہے، اس وجہ سے سیت کی تمام نسل جو ہے وہ انتہائی زیادہ طاقتور تھی، لیکن قائن کی نسل اتنی زیادہ طاقتور اس وجہ سے نہیں تھی کیونکہ اس نے خدا کی پاک حضوری میں گناہ کیا، اور گناہ کے جسم میں آنے کی وجہ سے، زیادہ کرپشن آنے کی وجہ سے۔ بے شک حضرت آدم نے اور اماں حوا نے بھی گناہ کیا، لیکن اتنی کمزوری جسم میں پیدا نہیں ہوئی جتنی کمزوری صرف روح میں پیدا ہوئی۔ لیکن جب قائن کی باری آئی تو پھر ڈبل ہوا، تو ڈبل ہونے کی وجہ سے جسمانی کمزوری بھی آتی ہے اور روحانی کمزوری بھی آتی ہے۔ تو کیا ہوتا ہے کہ قائن کی ساری اولاد کو صرف آدم کی اولاد، یعنی کہ روح سے خالی اولاد، مردہ اولاد کے طور پر لیا جاتا ہے، اور سیت کی ساری اولاد کو جو ہے وہ مردہ اولاد کے طور پر نہیں لیا جاتا، یعنی کہ ایسی اولاد کے طور پر نہیں لیا جاتا جس کے ساتھ خدا نہیں چلتا۔ بے شک گناہ تو موجود ہے، لیکن خدا ان کا ساتھ نہیں چھوڑتا، اور یہ بھی خداوند اپنے خدا کا ساتھ نہیں چھوڑتے۔ اب حضرت ہنوک جو ہے یہ خاص اہمیت کے اس لیے حامل ہے کیونکہ یہ جو جبار تھے، یہ جو پیدا ہوئے تھے، ان کا بہت زیادہ ایفیکٹ تھا۔ ساری چیزیں آج ہم سیکھیں گے، اور ہم دو کانسیپٹ ہیں اس میں۔ ایک تو یہ ہے کہ سیت کے بیٹوں نے قائن کی بیٹیوں کے ساتھ شادی کی، اور یہی شادی جو ہے اسی کو کہتے ہیں کہ خدا کے بیٹوں نے انسان کی بیٹیوں سے شادی کی۔ دوسرا کانسیپٹ یہ ہے کہ ان فرشتوں نے ڈائریکٹ شادی کی، لیکن یہ جو دوسرا کانسیپٹ ہے یہ قابل قبول نہیں ہے، اس لیے کیونکہ جو روح ہے وہ شادی نہیں کر سکتی، اور جو ابلیس ہے ہم سمجھتے ہیں کہ وہ فرشتہ، پرانا فرشتہ، صبح کا ستارہ، اور اس کے ساتھ جو لوگ ہیں وہ بھی فرشتے ہیں۔ تو فرشتے شادیاں نہیں کرتے، کیونکہ یسوع مسیح نے کہا تھا کہ آسمان کی بادشاہی میں لوگ فرشتوں کی مانند ہوں گے، وہاں بیاہ شادی نہیں ہوگا۔ تو اگر یسوع مسیح جب کہہ رہے ہیں کہ وہاں بیاہ شادی نہیں ہوگا، تو یقینی طور پر فرشتے شادی نہیں کر سکتے۔ تو اگر فرشتے شادی نہیں کر سکتے تو خدا کے بیٹے یقینی طور پر بھی یہ سیت ہی کی نسل ہے، کوئی اوپر سے اترے ہوئے فرشتے نہیں ہیں۔ لیکن ان کا کردار کیا ہے؟ آج شاید آپ کو کبھی تجربہ ہو، میں چونکہ کئی دفعہ انکاؤنٹر ہوتا ہے میرا بدروحوں کے ساتھ، تو کئی دفعہ بدروہیں نکالتے وقت یہ بات سامنے آتی ہے، کئی دفعہ وہ بدروح بول کے کہتی ہے کہ جی میں تو اس کے ساتھ نکاحی گئی، میرا اس کے ساتھ نکاح ہوا ہے، اور جب نکاح پڑھا جا رہا تھا تو تب میں اس کے اندر تھی، تو اس وجہ سے اب میں اس کے جسم سے جا نہیں سکتا ہوں یا جا نہیں سکتی ہوں۔ تو میرا جو خیال ہے اس کو لے کر، جو میری انڈرسٹینڈنگ آتی ہے وہ یہ ہے کہ جو سیت کی نسل تھی اس کو پوزیس کیا گیا ان فرشتوں کے ذریعے سے، جو گرائے ہوئے فرشتے تھے انہوں نے ان کی باڈی میں داخل ہو کر آدم کی بیٹیاں یعنی کہ قائن کی بیٹیوں کے ساتھ جب بیاہ کیا تو اس وجہ سے پاور جو ہے وہ دگنی ہوئی اور یوں جو ہے وہ جبار پیدا ہوئے۔ اور جب اس طرح کی نسل پیدا ہوئی اور یہ والی نسل سے خدا کو پرابلم نہیں تھی، خدا کو یہ نہیں معاملہ تھا کہ یہ تو بڑے طاقتور ہیں، یہ تو بڑے جبار ہیں، یہ تو بڑے سورما ہیں، تو مجھے انہیں ختم کر دینا چاہیے یا مجھے ان سے کوئی پرابلم ہے۔ پرابلم یہ نہیں، پرابلم یہ تھی کہ وہ جو آسمان سے گرائے گئے فرشتے تھے جنہوں نے ان کی باڈیز کو استعمال کیا، جن کو اجازت مل گئی خدا کی طرف سے کہ آپ زمین پر کچھ بھی کر سکتے ہیں، اختیار ملا ہوا تھا، انہوں نے جب ان جسموں کو استعمال کیا تو نہ صرف
سمپل استعمال کیا بلکہ اس سارے نالج کو جو ابلیس کے پاس موجود تھا وہ سارے علم کو ان تک پہنچایا۔ جب ہم دیکھتے ہیں ہنوک کی کتاب، اس کے پہلے چیپٹر سے 36ویں چیپٹر تک، ہنوک کی کتاب اس کا پہلا چیپٹر اس کے 36ویں چیپٹر تک جب ہم دیکھتے ہیں تو ہمیں یہ سمجھ آتی ہے، یہ قمران کی وادی سے ملا تھا، ڈیڈ سی، آپ کو پتہ ہے وہاں ڈیڈ سی سکرول، ان میں یہ نسخہ بھی ملا تھا اور اس کو کیوں نہیں قبول کیا گیا اسے ہم ابھی سیکھیں گے، اس پر ہم بات کریں گے۔ تو اس چیپٹر میں ان تمام یہ 36 چیپٹرز میں حضرت ہنوک نے فرشتوں کے گرائے جانے کا واقعہ بیان کیا۔ اس کے بعد 37 چیپٹر سے لے کے 71 چیپٹر تک انہوں نے تماثیل کے ذریعے سے لوگوں کو سکھایا، اور پھر 71واں جو چیپٹر ہے اس میں یسوع مسیح کے حوالے سے سکھایا کہ یسوع مسیح کون ہے، کیا ہے، اور وہ کس طرح سے دنیا میں آئیں گے اور دنیا کو بچائیں گے۔ یہ سارا نالج حضرت ہنوک کے پاس اس وقت موجود تھا، اور وہ جو ایریا تھا یا عراق تھا، وہ جو زمانہ تھا، اس زمانے میں وہ جو فرشتے گرائے گئے تھے جنہوں نے سیت کی اولاد کو پوزیس کیا، قائن کی بیٹیوں کے ساتھ شادیاں کی، اور اس کے بعد جبار پیدا ہوئے، انہوں نے علم دینا شروع کیا لوگوں کو۔ کون سا علم دینا شروع کیا؟ پامسٹری، ہاتھ دیکھنے والا علم، یہ انہوں نے دیا، ستاروں کا علم دیا، اور اس کے ساتھ جادو، تعویذ، دھاگے، یہ تمام کے تمام نالجز لوگوں کو دیے، لوگوں کو بتایا کہ آپ کس طرح سے دوسروں کی روحوں کو قید کر سکتے ہیں، کیسے آپ کسی کو اپنی مرضی کے مطابق ڈھال سکتے ہیں، حتیٰ کہ انہوں نے شہوت کے مختلف طریقے انٹروڈیوس کروائے، اور ایسی چیزیں انٹروڈیوس کروائیں جو کہ خدا نہیں چاہتا تھا کہ انسان کو معلوم پڑے۔ انہوں نے ہی پہلی دفعہ یہ بتایا تھا کہ آپ اپنے بال کس طرح سے کاٹ سکتے ہیں، انہوں نے دھاتوں کا جو استعمال ہے یہ بھی سکھایا، اور انسان کو یہ سارے علوم حاصل ہو گئے، انسان کے پاس یہ تمام کا تمام علم آ گیا، جو کہ علم پہلے انسان کے پاس موجود نہیں تھا۔ انہوں نے جب یہ علم دیا، اور یہ علم جو ہے وہ حضرت ہنوک کے پاس بھی آیا، حضرت ہنوک کو بھی یہ سارا علم معلوم ہوا، کیونکہ حضرت ہنوک جو ہے وہ بھی سیت کی نسل میں سے تھے۔ تو کیا ہوا؟ حضرت ہنوک نے اس راستے کو چوز نہیں کیا، بلکہ خدا کے ساتھ ایمانداری کے ساتھ چلتا، ایمان میں مضبوط رہا، اور جب یہ ایمان میں مضبوط ٹھہرتے ہیں حضرت ہنوک، تو خدا انہیں اٹھا لیتا ہے تاکہ کہیں یہ گمراہ نہ ہو جائے علم کے بہت زیادہ بڑھ جانے سے، کیونکہ جب بہت زیادہ علم ہو جاتا ہے تو کئی دفعہ آپ گمراہ ہو جاتے ہیں۔ جیسے کچھ لوگوں کے پاس اتنا علم ہوا کہ انہوں نے یہی کہہ دیا کہ خدا ہے ہی نہیں، بلکہ انہوں نے کہا کہ آٹومیٹکلی یہ ساری دنیا بن گئی ہے۔ تو علم سے کئی دفعہ آپ گمراہی کی طرف بھی چلے جاتے ہیں۔ تو خدا نے یہ مناسب جانا کہ ان کے پاس چونکہ بہت زیادہ علم ہو گیا ہے، تو بہترین عمل یہ ہے کہ انہیں میں اپنے پاس اٹھا لوں۔ اس کے علاوہ حضرت ہنوک جو ہے وہ پہلے شخص تھے جنہوں نے یہ بتایا تھا کہ انسان کی ایک روح ہوتی ہے جو اسے زندہ رکھتی ہے، اور دو روحیں اس کے ساتھ ساتھ چلتی ہیں، ایک اسپرٹ آف لائٹ اور ایک اسپرٹ آف ڈارکنیس۔ تو جب بھی انسان کچھ سوچتا ہے تو اسپرٹ آف لائٹ اپنا مشورہ دیتی ہے اور اسپرٹ آف ڈارکنیس اپنا مشورہ دیتی ہے۔ اب انسان کی روح جس مشورے کو مان لیتی ہے اس پر وہ چلنا شروع کر دیتی ہے۔ یوں جو لوگ اسپرٹ آف لائٹ کو قبول کرتے ہیں وہ اچھائی کی طرف جانا شروع کر دیتے ہیں،
जो स्पिरिट ऑफ डार्कनेस को चूज करते हैं वो बुराई की तरफ जाना शुरू कर देते हैं। तो यूं अच्छाई और बुराई पैदा करने वाली दो रूहें हैं, और उन दो रूहों की इंस्पिरेशन से ही इंसान जो है अच्छाई भी करता है, बुराई भी करता है। ये हज़रत हनूक ने एक कॉन्सेप्ट दिया था, यानी कि अपनी किताब में उन्होंने ये लिखा था। अब वो नॉलेज जो उन्हें मिला था, उस नॉलेज को उन्होंने इस तरह से लोगों में स्प्रेड किया, लोगों में फैलाया। तो हज़रत हनूक जो है उन्हें क्यों उठाया गया? हमने देखा पहली बात तो यह है कि उनके पास इल्म की कसरत थी और खुदा नहीं चाहता था कि वो गुमराह हो जाएं, और उन्होंने ईमान को अब तक महफूज किया हुआ था। 365 साल तक उन्होंने ईमान को महफूज किया, और 365 सालों के बाद खुदा ने उन्हें उठा लिया। दूसरी बात यह है कि खुदा हमें ये बताना चाहता था, खुदा हम पर ये अया करना चाहता था कि मुक़द्दसीन कौन होंगे, मुक़द्दसीन की क्वालिटीज़ क्या होंगी, मुक़द्दस हम किसको कहेंगे, और ज़मीन पर उसकी क्या हरकत व सकनात होगी। ज़मीन पर उसके पास कितना भी ज़्यादा नॉलेज क्यों ना हो, कितना भी ज़्यादा इल्म क्यों ना हो, वो खुदावंद अपने खुदा के साथ जुड़ा रहेगा। वो दूसरे अलूम की तरफ नहीं जाएगा, और दूसरे अलूम से वो फ़ायदा उठाने की कोशिश नहीं करेगा, वो वाला फ़ायदा जो सिर्फ जिस्मानी तौर पर होता है। जैसे कि लालच नहीं करेगा, वो शहवत परस्ती की तरफ नहीं जाएगा, वो आलूदगी की तरफ नहीं जाएगा, वो दीनदारी को नहीं छोड़ेगा, परहेजगारी को नहीं छोड़ेगा, वो किसी भी सूरत में बदकारी की तरफ नहीं जाएगा, बदफेली की तरफ नहीं जाएगा। खुदावंद अपने खुदा के हजूर में किसी और की परस्तिश नहीं करेगा, किसी और की इबादत नहीं करेगा, वो किसी भी तौर पर किसी और को अपना देवता नहीं मानेगा, ना वो अबलीस के दिए हुए इल्म को इस्तेमाल करेगा, जैसे पामिस्ट्री को इस्तेमाल नहीं करेगा, वो जादू को इस्तेमाल नहीं करेगा, वो रूहों को कैद करके उनसे काम नहीं लेगा, वो इस तरह का कोई भी काम नहीं करेगा। ये जो शख्स होगा जो ये सारे मामला से दूर रहकर खुदावंद अपने खुदा के साथ रहेगा, उसे दौलत से ज़्यादा खुदावंद की परवाह होगी, और वो हज़रत सुलेमान की तरह कह रहा होगा, क्या खुदा ना तो तू मुझे अमीर बना, ना तो मुझे गरीब बना, बल्कि मुझे कनायत पसंद कर। तो ये जो दरमियानी रास्ता है, यही खुदा यीशु मसीह ने भी सिखाया कि हमारे रोज़ की रोटी आज हमें दे। क्योंकि जब आप बहुत ज़्यादा अमीर हो जाते हैं तो कई दफ़ा आप मगरूर हो जाते हैं, जब आप बहुत ज़्यादा गरीब हो जाते हैं तो फिर आप रोटी से ज़्यादा कुछ नहीं सोचते हैं। क्योंकि एक दफ़ा किसी गरीब बंदे से किसी ने पूछा कि 2 और 2 क्या होते हैं, तो उसने कहा 4 रोटियाँ, क्योंकि उसका दिमाग रोटी पर जाकर स्टक हो जाता है। तो यहाँ पे हज़रत हनूक को जब खुदा ने अपने पास उठा लिया तो ये बताया कि जो मेरे मुक़द्दसीन हैं वो किस तरह के लोग होते हैं। मुक़द्दस का दर्जा हासिल करने के लिए आपकी ज़िंदगी किस तरह की होनी चाहिए, आपके आसपास सब अयाशियाँ हों, आसाइशें हों, सब कुछ अवेलेबल हो, लेकिन उस सारी अवेलेबिलिटी को आप अपने लिए इस्तेमाल ना करें, आप उन तमाम चीज़ों को अपने लिए इस्तेमाल ना करें, बल्कि उनका इनकार करके खुदावंद अपने खुदा के साथ जुड़े रहें। दौलत का इनकार करके खुदावंद अपने खुदा के साथ जुड़े रहें, और जितनी भी इस तरह की दुनियावी चीज़ें हैं उन सब का इनकार करके। उसके बाद क्या होता है? उसके बाद ये होता है कि खुदावंद आपको अपने पास रखता है, खुदावंद आपको अपने पास रखता है, वो कभी भी आपको फिर नहीं छोड़ता, यानी कि वो आपकी रूह जो फिर आलम अरवाह में नहीं ठहरती है, बल्कि खुदावंद खुदा के पास चली जाती है, उसके पास हमेशा हमेशा का आराम हासिल करती है। उस सूरत में जब हम हज़रत हनूक की तरह का तर्ज़ ज़िंदगी अपना लेते हैं, तो आज हमारे लिए ये सीखने को है, आज हमारे लिए ये जानने को है कि हम हज़रत हनूक की तरह की ज़िंदगी को अपनाएं, इस बात को सीखें
کہ بہت زیادہ علم ہونے کے باوجود، بہت زیادہ طاقت ہونے کے باوجود، بہت کچھ ہونے کے باوجود آپ انکساری اور عاجزی کو اپناتے ہیں اور خداوند خدا کی پاک مرضی پر چلتے رہتے ہیں، خداوند خدا کی پاک مرضی کے اگینسٹ نہیں چلتے ہیں، اپنے علم کو برے طریقے سے استعمال نہیں کرتے، کیونکہ اس وقت اس حد تک علم تھا کہ لوگ جو ہے اپنے گھر بیٹھ کر کسی کو بھی اپنے پاس بلا سکتے تھے، یعنی کہ بیٹھے بیٹھے ایسے وہ جادو کرتے تھے، اس طرح کا علم تھا کہ کچھ بھی جانتے، حتیٰ کہ یہاں تک جان لیتے تھے کہ اس وقت کون کہاں پہ موجود ہے، فرشتے کہاں پہ ہیں، کون کہاں پہ ہے، کیا کر رہا ہے، کیا نہیں کر رہا، اتنا زیادہ نالج اس وقت موجود تھا۔ اور خدا نے حضرت حنوک کو تو اٹھا لیا، لیکن اس کے بعد یہ سلسلہ رکا نہیں، اور جو حضرت حنوک کے پڑپوتے حضرت نوح ہیں، ان کی دفعہ پھر خدا نے پوری دنیا کو تباہ کر دیا۔ ہم اس کو پھر اگلے سیشن میں سیکھیں گے حضرت نوح کے حوالے سے۔ آج ہم نے حضرت حنوک کو سیکھا، اور مجھے امید ہے کہ آپ نے اس سے یہ ضرور جانا ہوگا کہ ہمیں کس طرح سے چلنا ہے اور کیسے لوگوں کو خداوند اپنی پاک حضوری میں قبول فرماتا ہے۔ خداوند آج کے کلام کے وسیلہ سے ہم سب کو بہت سی برکتوں سے